अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब साहिबा की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उनके अरकान असम्बली को फ़ोन कॉल्स आ रही हैं और फ़ोन कॉल्स करके उनको डराया धमकाया जा रहा है, उनको थ्रेट किया जा रहा है। ये मामला क्या है, ये माजरा क्या है, जिसके ऊपर बात करनी है। बड़ा इंपॉर्टेंट आज ये टॉपिक है जिसके ऊपर मैं व्लॉग कह रहा हूँ। इसकी जी बेसिकली वजह यह है कि बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल उठ रहा होगा कि पेशावर के अंदर लोकल बॉडीज का बल्दियात के इलेक्शंस का जो दूसरा फेज आ रहा है, क्या उस हवाले से फोन कॉल्स हो रही हैं, या फिर लोगों के जहनों में ये भी सवाल उठता है कि क्या अदम एतमाद की जो तहरीक आ रही है, क्या उस हवाले से फोन कॉल्स आ रही हैं। क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब साहिबा की जानिब से ये जो इल्ज़ाम आयद किया गया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकाने असम्बली को फ़ोन कॉल्स आ रही हैं और कहा जा रहा है कि जी वो इमरान खान साहब के खिलाफ जो तहरीक अदम एतमाद है उसका किसी भी सूरत हिस्सा ना बने, उनको डराया धमकाया जा रहा है, उनको थ्रेट किया जा रहा है। तो इसके ऊपर मरियम औरंगजेब साहिबा ने कहा कि इमरान खान साहब बहुत अच्छा होगा कि इमरान खान साहब बैसाखियों के सहारे खड़े होने की बजाय मैदान में आके मुकाबला करें और हमारा मैदान में आके डट के मुकाबला करें और अदम एतमाद का भी वो डट के मुकाबला करें। इसके ऊपर मरियम औरंगजेब साहिबा ने ये जो स्टेटमेंट दी है, इसके बाद उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब जो हरकतें कर रहे हैं, जिस तरह वो सबको पता है कि वो क्या इस टाइम जो है वो गोल खिला रहे हैं। और उन्होंने कहा कि पेशावर के अंदर बैठी एक ताकतवर शख्सियत जो इमरान खान साहब के दस्ते रास्त हैं, वो जी इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकाने असम्बली को फ़ोन कॉल्स कर रहे हैं, उनको डरा धमका रहे हैं, उनको थ्रेट कर रहे हैं। और इस हवाले से उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया उनके ऊपर कि वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अरकान असम्बली को इस बात के ऊपर थ्रेट कर रहे हैं कि वो किसी भी सूरत इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद का हिस्सा ना बने, नो कॉन्फिडेंस मोशन की मूव का हिस्सा ना बने। ये जो सारा मामला है इसके ऊपर जी अब ये जो मैं बात करने जा रहा हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ। और इसके ऊपर इसलिए बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ कि इमरान खान साहब के खिलाफ ये जो मरियम औरंगजेब साहिबा का स्टेटमेंट है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ है। उन्होंने कहा कि जी एक शख्स के ज़रिए इदारे को दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है, एक शख्स के ज़रिए जो है वो इसलिए दबाव डाला जा रहा है कि अदम एतमाद की तहरीक को किसी भी तरह किसी भी सूरत नाकाम बनाया जाए और वो इमरान खान साहब के खिलाफ नाकाम हो जाए। उन्होंने कहा कि जी जिस शख्स की आप सबको पता है कि इस हवाले से बहुत सी बातें पहले भी होती रही हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो इस हवाले से मौक़िफ़ रहा है वो सबको पता है, वो बहुत वाज़ेह भी है। इस हवाले से जो पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इल्ज़ाम आयद किया था वो ये था कि जी वो सबको पता है कि उस जो है वो ओहदे से हटाकर कोर कमांड दे दी गई पेशावर की। उसके बाद वो सारी बातें आप सबको पता है कि ये जो सारा मामला है, ये माजरा है, ये कहाँ से शुरू हुआ, कहाँ जाकर ये ख़त्म होता है। तो इस हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का तो शुरू दिन से यही मौक़िफ़ रहा है कि वो इमरान खान साहब के दस्ते रास्त हैं और वो इमरान खान साहब को मुश्किल वक्त के अंदर भी सपोर्ट करते रहे और इमरान खान साहब की हुकूमत को बनाने में भी उनका एक बहुत बड़ा इफेक्टिव रोल है, जिसके अंदर उन्होंने अपना बहुत कलीदी किरदार भी अदा किया। आप ये भी बात कर सकते हैं। तो इमरान खान साहब के ऊपर तो जहां पर इल्ज़ामात लगे वहीं पर उनके ऊपर भी इल्ज़ामात लगे और उनकी वजह से जो इदारे की क्रेडिबिलिटी के ऊपर संगीन इल्ज़ामात लगे वो अलहदा इल्ज़ामात हैं, क्योंकि उससे जो इदारे की क्रेडिबिलिटी मुतासर हुई है, इदारे की क्रेडिबिलिटी बड़ी बुरी तरह लूज़ हुई है। उस इदारे की क्रेडिबिलिटी को, उसकी साख को कैसे बहाल करना है, अब ये सोचने की ज़रूरत है। क्योंकि एक ऐसे मौके पर जब जनरल कमर जावेद बाजवा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान के, अफवाज पाकिस्तान के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा साहब बैरून मुल्क दौरे पर हैं, तो एक बहुत बड़ा सवाल उठ रहा है कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर जो एक बार फिर गर्मी देखने को मिल रही है, जो एक बार फिर गर्मा गर्म माहौल देखने को मिल रहा है, ऐसे गर्मा गर्म माहौल के अंदर अगर हालात फिर अनस्टेबल हो गए तो फिर इल्ज़ाम हम किस पर लगाएंगे, फिर हम इल्ज़ाम किसके ऊपर ठहराएंगे, फिर हम किसको कसूरवार ठहराएंगे, ये सोचने की बात है। अब एक ऐसे मौके के ऊपर जब मरियम औरंगजेब साहिबा ये बात कर रही हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का और इससे पहले मरियम नवाज साहिबा का, नवाज शरीफ साहब का, सबका ये मौक़िफ़ रहा, सब ने ये बात जो है वो बड़ा खुलम खुला की। तो अब एक ऐसे मौके के ऊपर जब मरियम औरंगजेब साहिबा ये बात कर रही हैं तो अदम एतमाद के हवाले से जो बात हो रही है और उस हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कुछ अरकान असम्बली का मौक़िफ़ भी सामने आया है कि हमें फ़ोन कॉल्स आई हैं और वो बाकायदा तौर पर जब उनसे बात की गई, जब उनसे वजाहत मांगी गई,
تو انہوں نے کہا کہ جی ہم وضاحت دینے کو بھی تیار ہیں اور ہم بتانے کو بھی تیار ہیں کہ ہمیں کن کن نمبرز سے فون کالز آئیں اور ہمیں کس طرح تھریٹ کیا گیا اور ہمیں کس طرح ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی گئی. اب یہ جو سارا معاملہ ہے نا، یہ جو سارا ایک پورا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا جو پورا ایک بیک گراؤنڈ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کے اوپر جو میں بات کرنے جا رہا ہوں کہ جہاں پر ادارے کے اوپر بڑے سنگین الزامات لگ رہے ہیں، تو وہیں پر مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہا کہ جو فون کالز آ رہی ہیں، جس شخص کے اوپر الزامات لگ رہے ہیں، یہ بہت سنگین الزامات ہیں، کیونکہ بہت اچھا ہوگا کہ وہ اگر اپنے آپ کو پاکستان کی پالیٹکس سے دور کر لیں، کیونکہ اگر وہ اپنے آپ کو پاکستان کی پالیٹکس کے اندر انوالو کریں گے، اسی کے اندر جو ہے وہ اپنے آپ کو الجھائی رکھیں گے اور پاکستان کی پالیٹکس کے اندر پھر سے وہی اپنا رول پلے کریں گے جس کی وجہ سے وہ متنازع کریکٹر کے طور پر جانے جاتے ہیں، تو پھر ہم ان کا نام لیں گے. انہوں نے کہا کہ اگر عمران خان صاحب ان کو استعمال کر کے پاکستان کی پالیٹکس کے اندر عدم اعتماد کی تحریک کو ناکام بنوانا چاہتے ہیں، تو پھر عمران خان صاحب سن لیں کہ ہم اس شخصیت کا نام میڈیا کے اوپر آن دا فرنٹ سب کے سامنے لیں گے، ان فرنٹ آف آڈینس سب کے سامنے اس کا نام لیا جائے گا اور بتایا جائے گا کہ وہ شخصیت کون سی شخصیت ہے جس کی وجہ سے عمران خان صاحب پاکستان کی پالیٹکس کو گندا کر رہے ہیں، پاکستان کی پالیٹکس کو الجھا رہے ہیں اور پاکستان کی پالیٹکس کے اندر ایک ایسے کردار کو سامنے لے کر آ رہے ہیں جس شخصیت کا پاکستان کی پالیٹکس سے کوئی دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. اب یہ جو ساری باتیں انہوں نے کی ہیں ایک ایسے موقع کے اوپر جب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب چیف آف آرمی سٹاف جو ہیں وہ بیرون ملک تشریف لے کر جا چکی ہیں اور بڑا امپورٹنٹ دورہ ان کا. اس حوالے سے کیا اہم پیش رفت ہوتی ہے وہ تو بعد میں پتہ لگے گا، لیکن یہ جو ساری اس ٹائم ڈیولپمنٹ ہم دیکھ رہے ہیں یہ بہت خطرناک ڈیولپمنٹ ہے، اور اس میں اگر یہی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انسٹیبلٹی قائم رہی تو عمران خان صاحب کی حکومت کو جہاں پر بہت زیادہ مشکلات فیس کرنی پڑیں گی، تو وہیں پر اپوزیشن جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک ایسی مشکل میں ڈال دے گی کہ اس کے بعد وہ جب ڈائریکٹ الزامات لگائے گی، جب ڈائریکٹ نام لے گی، تو اس سے اپوزیشن کو کس حد تک خطرہ ہو سکتا ہے یہ آنے والے وقتوں میں بھی پتہ چلے گا اور اس کی پوزیشن آہستہ آہستہ واضح ہو جائے گی. لیکن یہ بہت خطرناک مرحلہ ہے، اور اگر ہم غیر جانبداری کی بات کریں تو غیر جانبداری نظر بھی آنی چاہیے. نون لیگ کے ارکان قومی صوبائی اسمبلی کے بیرون ملک سفر کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں شہباز شریف صاحب نے پابندی عائد کر دی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کسی بھی صورت بیرون ملک نہیں جائیں گے. یہ کہنا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں شہباز شریف صاحب کا. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر میاں شہباز شریف صاحب نے یہ کہا کہ نون لیگ کے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کسی بھی صورت بیرون ملک نہیں جائیں گے. عدم اعتماد کی تحریک کی کامیابی کی صورت میں سب کو نمبرز پورے کرنے ہیں، نمبر گیمز پورے کرنے، اور اس حوالے سے ارکان اسمبلی کو یہ تنبیہ کی گئی ہے، ان کو یہ تلقین کی گئی ہے کہ وہ اسی ملک میں رہیں گے، پاکستان میں رہیں گے، اور جب عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد وہ جا سکتے ہیں جہاں مرضی جائیں. لیکن اس سے پہلے پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں جماعتوں نے، اپوزیشن کی دونوں بڑی جماعتوں نے اپنے ارکان اسمبلی کے بیرون ملک سفر پر پابندی عائد کر دی، اور جو ارکان اسمبلی اس وقت بیرون ملک ہیں، خواہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں یا خواہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے، ان کو یہ جو ہے وہ ایڈوائس پیش کی گئی ہے کہ وہ فوراً پاکستان تشریف لائیں اور عدم اعتماد کے حوالے سے اپنے نمبر گیمز کو پورا کریں. اب اس حوالے سے زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، شہباز شریف صاحب اور بلاول صاحب سب متحرک ہو چکے ہیں. یہ جو ایک شخص ہے نا جن کا نام لیا جا رہا ہے، مریم اورنگزیب صاحبہ نے تو خیر اشارتاً بات کی، لیکن وہ سب کو پتا ہے وہ کون ہے اور وہ کون سی شخصیت ہے جس کے خلاف اپوزیشن اتنا بولتی ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ اپنے دل کی بڑاس نکالتی ہے. وہ شخصیت سب کو پتا ہے وہ کون ہے، تو نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن خیر باتیں کھلتی ہیں اور کھل کے سامنے آتی ہیں. لیکن بڑا خطرناک مرحلہ ہے. اگر تو اسی طرح ادارے کی کریڈیبلٹی اس شخصیت کی وجہ سے خراب ہوتی رہی تو پھر ادارے کو رسپانسبل ہونا پڑے گا، جواب دہ ہونا پڑے گا. اور ظاہری سی بات ہے کہ پاکستان میں آزادی اظہار رائے پر جہاں پر قدر لگائی جاتی ہے تو وہیں پر اب آپ کیا پالیٹیشنز کی بھی زبانیں بند کریں گے؟ جہاں پر صحافیوں کی زبانیں بند کرتی ہیں، کیا وہاں پر سیاستدانوں کی بھی زبانیں بند کریں گے؟ اس ملک میں جہاں پر سیاستدان جو ہیں وہ سولی پر لٹکے، جس ملک میں سیاستدانوں کو شہادتوں کے نذرانے پیش کرنے پڑے، پھانسی دینی پڑی،
تو کیا اس ملک میں سویلین بالادستی کی کوئی عظیم مثال مجھے بتا دیں کہ کوئی عظیم مثال، ایسی مثال کہ جس کے ذریعے ہم یہ بات کر سکیں کہ پاکستان کے اندر کوئی پالیٹکس میں انوالو نہیں ہے. تو یہ خیر یہ بہت پرانی باتیں ہو چکی ہیں. یہ سب کو پتہ ہے کون سے ہاتھ ہوتے ہیں، کون کہاں سے بول رہا ہوتا ہے، کون کہاں سے اشارہ کر رہا ہوتا ہے. یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹس ہیں اس کے حوالے سے. اب کیا ہوتا ہے آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا. لیکن مریم اورنگزیب صاحبہ نے جو عمران خان صاحب کو 4 نشانے چت کر دی ہے، اسی طرح انہوں نے اس شخصیت کے اوپر الزامات لگا کر اپنی طرف سے، اپنی جماعت کی طرف سے یہ موقف پیش کیا کہ بھائی اسی ڈرن والے لوگ نہیں ہے گے. ہون تسی جو مرضی کر لو، ووٹ چوری کرو، ہون تسی بکسے چوری کرو، ہون تسی تھوند لے کے آؤ، ہون تسی جیڑا ہے بیلٹ چک کے لے کے جاؤ، جو مرضی کرو، ہون تسی شناختی کارڈ چوری کرو، ہون تسی الیکٹرانک ووٹنگ مشینہ لے کے آؤ، جو مرضی کر لو، اسی ہون چپ نہیں ہونا. ساڈی زبان نو لگ گئی ہے تے اسی بولنا ہی بولنا ہے. اب وہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے نا وہ اپنے موقع پر آ گئی ہے. اس حوالے سے بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوگی آئندہ ہفتے. جو آئندہ کے چند ہفتے ہیں وہ پاکستان کی پالیٹکس میں بہت اہم رول پلے کریں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کی پالیٹکس ایک ایکسٹریم لیول پر جائے گی. انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.